حامدی کشمیری کی تنقید نگاری۔ تعارف۔ حامدی کشمیری جدید نقاد ہیں، ان کا تعلق جدیدیت کے نظریہ سازوں کی پہلی نسل سے ہے، جن میں خلیل الرحمن اعظمی، محمود ہاشمی، شمس الرحمن فاروقی، وہاب اشرفی کے علاوہ وزیر آغا کے نام شامل ہیں۔ حامدی کشمیری نے بھی ادب کی جمالیاتی قدروں کو خاص اہمیت دی ہے، وہ معنی پر لفظ کو اور مواد پر حیات کو ترجیح دیتے ہیں۔ اسی تصور کے تحت انہوں نے میر تقی میر، غالب اور اقبال کی تفہیم کی۔ اپنی تصنیف معاصر تنقید میں ان نقادوں کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا جو ادبی اقدار کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے اور تاریخ، عمرانیات، فلسفہ یا نفسیات سے جا بجا مدد لیتے ہیں۔ حامدی کشمیری خود بھی تھیوری ساز ہیں، انہیں بالعموم اردو نقادوں سے بہت سی شکایتیں ہیں۔ دوسرے لفظوں میں موجودہ تنقید اور ترقی پسند تنقید سے وہ بڑی حد تک مایوس ہیں، اسی بنا پر انہوں نے اکتشافی تنقید کا تصور دیا۔ ان سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، لیکن ان کی سنجیدگی، ان کے علم، ان کی بصیرت اور وسیع تر مطالعے کا جو پس منظر ان کی تحریروں میں ملتا ہے، اس کی اپنی جگہ قدر و قیمت موجود ہے۔ سبق کا مقصد۔ حامدی کشمیری جدید اردو تنقید میں ایک اہم درجہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے جدید فکشن اور جدید شاعری کے علاوہ کلاسیکی ادب پر بھی کئی بیش قیمت مضامین اور کتابیں لکھی ہیں۔ انہوں نے اردو تنقید کو ایک نیا تصور بھی دیا ہے، جسے وہ اکتشافی تنقید سے تعبیر کرتے ہیں۔ اس معنی میں وہ ایک تھیوری ساز بھی ہیں۔ طلبہ کے لیے حامدی کشمیری کی تنقید کو سمجھنا آسان نہیں ہے، کیونکہ وہ بہت تکنیکی ہے اور زبان کے لحاظ سے مشکل بھی ہے۔ اس لیے اس سبق سے انہیں جو معلومات حاصل ہوں گی، اس کے بعد وہ بڑی آسانی سے حامدی کشمیری کی تنقید و تفہیم کے طریقہ کار کو سمجھ سکیں گے اور ان کے مقام کا تعین کر سکیں گے۔ طلبہ کی سہولت کے لیے درجہ ذیل عنوانات قائم کیے گئے ہیں۔ حامدی کشمیری اور تنقیدی تھیوری۔ فن کے مستور تخلیقی تجربے تک رسائی کا تصور۔ اکتشافی تنقید کا تصور۔ تنقید اور عمل کشف۔ متن کی لسانی ساخت کی اہمیت۔ اکتشافی تنقید ایک ترکیبی تصور۔ حامدی کشمیری اور تنقیدی تھیوری۔ تنقیدی تھیوری کے نئے تصور کی تشکیل و فروغ میں فرینکفرٹ اسکول کے ہورخائمر، ایڈورنو، بنجامن نے اہم رول انجام دیا ہے۔ آج جو تنقیدی تھیوریاں بے حد مقبول، متنازع اور بحث طلب ہیں، ان کی تاریخ بھی زیادہ سے زیادہ 30-40 برس پرانی ہے۔ ان میں سے بیشتر تھیوریوں کی اساس تنقید متن اور تجزیہ متن پر استوار ہے، جس میں معنی، فلسفہ معنی اور لسانی یا تخلیقی لسان کا تصور فلسفہ لسان کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ ساختیات سے لے کر پس ساختیات تک کے بیشتر مباحث کا رخ تعبیر متن اور تعین قدر کے روایتی مناسب سے انکار کی طرف ہے۔ وزیر آغا کی امتزاجی تنقید اور حامدی کشمیری کی اکتشافی تنقید کے تصورات کا شمار بھی تنقیدی تھیوری کے ہی ذیل میں کیا جانا چاہیے۔ حامدی کشمیری کا شمار ان نقادوں میں کیا جانا چاہیے جو ہمیشہ عام ڈگر سے ہٹ کر الگ سوچتے ہیں اور لکھتے بھی ہیں۔ اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ ان کے تنقیدی تصورات قطعاً انہی کے قائم کردہ اور وضع کردہ ہیں، حالانکہ اس قسم کی مسائی میں بھی ان کا دخل ضرور ہے، اور یہی مسائی ان کی فہم کے نئے زاویوں کی مظہر بھی ہیں۔ تاہم ہمارے سامنے گزشتہ ڈیڑھ صدی کے ایک دوسرے سے متضاد اور موافق
تصورات نقد کی ایک طویل تر تاریخ ہے، جس کے اثر سے محفوظ رہنا ایک مطالعہ ہے جو ذہن کے لیے تقریباً ناممکن ہے۔ حامدی کاشمیری کی فہم کی تشکیل میں ان تصورات کا اثر سب سے حاوی رہا ہے جن میں لفظ مرکزی اہمیت رکھتا ہے۔ اسی رجحان کی دوسری انتہا کا نام جدیدیت تھا۔ اسی ڈیڑھ صدی میں ایسے کئی رجحانات بھی سرگرم رہے جن کا مسئلہ محض لفظ نہیں تھا، بلکہ وہ جہان بے قرار بھی ایک خاص مسئلہ تھا جو پسو پیش لفظ واقع ہوتا ہے، جو پیش و پس لفظ واقع ہوتا ہے، اور جو ہر لمحہ انسانی وجود اور ان تمام رشتوں پر اثر انداز ہوتا ہے جن کا سلسلہ انسان سے لے کر فطرت اور فطرت سے لے کر ما بعد الطبیعیاتی عوامل تک ہے۔ ما بعد الطبیعیاتی عوامل بھی بشری تناظر کا ایک اہم حصہ ہے، اور یہی وہ حصہ ہے جس پر حامدی کاشمیری کا سب سے زیادہ اصرار ہے۔ انہوں نے میر، غالب اور اقبال کا مطالعہ بھی اسی نحس سے کیا ہے، بلکہ میر، غالب اور اقبال کے مطالعات میں وہ زیادہ تازہ کار انہی معنوں میں دکھائی دیتے ہیں کہ ہمارے ان کلاسکس پر تنقید کا جو انبار ہے اس میں تکرار کا پہلو زیادہ حاوی ہے۔ حامدی کاشمیری کے مطالعے میں ان کا علم اور ان کا تازہ کار تأثر ایک اہم پس منظر کا کام کرتا ہے۔ ہمارے بعض معاصرین کی طرح تاویلات کا بخان ان کا کبھی وطیرہ نہیں رہا، جدید ادب کے مطالعات میں بھی ان کا یہ تأثر بطور ایک تجربہ کے کچھ زیادہ ہی گہرا دکھائی دیتا ہے۔ جیسا کہ عرض کیا جا چکا ہے کہ ان کی سوچ بالعموم عام ڈگر سے ہٹ کر چیزوں کے نئے نام اور کسی حد تک نئے نتائج وضع کرنے کے درپے رہتی ہے، لیکن اس نوع کی تنقید کے ساتھ ہمیشہ یہ اندیشہ بھی لگا رہتا ہے کہ وہ محض صرف داخلی، بے حد مخصوص اور انتہائی دقیق ہو کر نہ رہ جائے، جس کے باعث اس کی قرت نوازی بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ اس معنی میں حامدی کاشمیری کے مطالعات جہاں دقت طلب ہیں، وہیں ہم میں سے بہتوں کے لیے سب طلب بھی ہیں۔ فن کے مستور تخلیقی تجربے تک رسائی کا تصور۔ حامدی کاشمیری کا مقصد تخلیق نہیں، بلکہ تخلیق کے اس جوہر کا حصول ہے جو بے حد مخفی اور بے حد اسرار آگی ہوتا ہے۔ ان کی نظر میں ہر اہم اور بڑی تنقید کے مقاصد میں سب سے اول مقصد تخلیق کے اسی در مکنون کی یافت میں پنا ہے جس کا دوسرا نام اسرار یا جادو ہے۔ حامدی کی بوتیقہ میں اسی اسرار کو قاری تک منتقل کرنا یا قاری سے اسے متعارف کرانا تنقید کا اصل اور بنیادی کام ہے۔ اس طور پر تنقید کا عمل تخلیق کے عمل کی طرح ایک وجدانی کارگزاری کے مماثل ہو جاتا ہے۔ حامدی کو یہ بھی شکوہ ہے کہ 1960 کے بعد تنقید کے جدید نظریات، مثلا حیاتی یا لسانی نظریات، فروغ پانے لگے اور ادب شناسی کے نئے امکانات روشن ہونے لگے، لیکن یہ نظریات بھی اپنی جدت اور معنویت کے باوجود فن کے مستور تخلیقی تجربے تک قاری کی رسائی کو یقینی بنانے کی ضمانت فراہم نہیں کرتے۔ یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ کیا کوئی نقاد فن کے مستور تخلیقی تجربے تک قاری کی رسائی کو یقینی بنانے کی ضمانت دے سکتا ہے، اور کیا تخلیقی تجربہ یا واقعی تخلیقی تجربے تک خود نقاد کی مکمل رسائی حد امکان میں قرار دی جا سکتی ہے؟ ظاہر ہے ہم محض ایک امکان ہی کی بات کر سکتے ہیں، اور امکان کے خود اپنے حدود ہیں۔ ضمانت کی شرط لگا کر ہم نقاد پر ایک ایسی ذمہ داری ڈال دیں گے جو اس کی توفیق میں نہیں ہے۔ حامدی نے یہاں جس مستور تخلیقی تجربے کی بات کہی ہے، وہ دراصل وہی اسرار یا جادو ہے، حیرت خیزی جس کی پہلی صفت قرار دی جا سکتی ہے۔ حامدی لکھتے ہیں، شاعری بنیادی طور پر ایک تلسم کارانہ تخلیقی فن ہے۔ شاعر لفظ و پیکر کے
علامتی برتاؤ سے تجربات کے طلسم کدے تخلیق کرتا ہے۔ نقاد اپنی نازک حیرت، بصیرت، لسانی شعور اور گہرے ادراک سے کام لے کر ان طلسم کدوں کی جادوئی دروازوں کو وا کر کے اسراری جلووں کی شناخت کرتا ہے۔ اس نوع کی تنقید، جسے میں اکتشافی تنقید سے موسوم کرتا ہوں، کہ اس کی ضرورت اور اہمیت کا احساس اردو ہی کیا یورپی زبانوں میں بھی تقریباً ناپید ہے۔ اکتشافی تنقید کا تصور۔ ہم سب جانتے ہیں کہ تنقید ایک سطح پر پہنچ کر کوئی کلیہ اور کوئی دعویٰ بھی قائم کر سکتی ہے، بلکہ ہر بڑی تنقید نے کوئی دعویٰ ضرور پیش کیا ہے، خواہ اسے بعد ازاں باطل ہی ٹھہرایا گیا ہو یا وہ بعض مغالطوں کا موجب ہی کیوں نہ بنا ہو۔ اس لیے ہر بڑی تنقید جہاں بہت سے مغالطے رفع کرتی ہے، وہیں بہت سے نئے مغالطوں کے اندیشے بھی اس میں مضمر ہوتے ہیں۔ حامدی کاشمیری کی تنقید کو بڑی تنقید کا نام دیا جائے یا نہ دیا جائے، اس کا فیصلہ تو وقت کرے گا، لیکن انہوں نے اکتشافی تنقید کے حوالے سے جو نظریہ قائم کیا ہے، وہ ان کا ایک تھیسس بھی ہے اور تھیوری بھی ہے۔ ان کے دعوے سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ایک نیا نقطہ نظر ہے جس کے وہی بنیاد گزار ہیں۔ شعری تجربے کی کلیت کا ادراک کرنے کا یہی واحد طریقہ ہے، جس کا دوسرا نام اکتشافی تجزیہ کاری ہے۔ اکتشافی طریقے کی عمل آوری کے لیے متن کی لسانی ساخت کی مرکزی حیثیت کو تسلیم کرنا لازمی ہے۔ متن کے ہر لفظ کے تجزیے سے ان مخفی یا ظاہری رشتوں کو دریافت کرنا بھی لازمی ہے جو لفظوں کی ترکیبی صورت سے متعلق ہوتے ہیں، اور ایک اجنبی اور ایک متحرک صورتحال کو خلق کرتے ہیں۔ یہ صورتحال متن کی فرضی دنیا میں بھی ابھرتی ہے۔ حیاتی عناصر کی تجزیہ کاری فن کے اصلی داخلی وجود، یعنی اس کے تصوراتی وجود کو حصوں میں بانٹنے کے بجائے اس کی تشکیلیت کو مرکز و محور بناتی ہے۔ یہ تجزیہ کاری کا اکتشافی طریقہ ہے جو حیاتی نقادوں کی تجزیہ کاری سے مختلف ہے۔ تنقید کا کام شعری لسانیات کے وسیلے سے تخلیقی دنیا کی سایہ گون فضاؤں میں سائقہ پوش وقوعات کی شناخت کرنا ہے، اور قاری کو ان کی ندرت، معنویت اور جمالیاتی تصور کا احساس دلانا ہے۔ حامدی کاشمیری کا یہ بھی خیال ہے کہ تخلیق کسی معنی یا خیال کی ترسیلیت سے کوئی سروکار نہیں رکھتی۔ یہ امکان خیز تخیلی فضا جو لسانی عمل کا نتیجہ ہے کی تشکیل کرتا ہے۔ اس طرح نہیں کیا جاتا کہ ان سے معنی و مطلب کی کشید کی جائے۔ ایسا تجزیاتی عمل پوسٹ مارٹم کا عمل ہے، جسے تخلیقی تجزیہ کاری رد کرتی ہے۔ تخلیقی تجزیہ کاری ایک فرضی صورتحال کو دریافت کرتی ہے۔ یہ الفاظ کے داخلی عمل سے اس رموزی تجربے میں شرکت کا عمل ہے جو آہستہ آہستہ منکشف ہوتا ہے۔ تنقید اور عمل کشف۔ حامدی کاشمیری کے ساتھ ایک بڑی دقت یہ ہے کہ ان کا ذہن ایک قدم آگے چلتا ہے تو الفاظ 10 قدم آگے نکل جاتے ہیں۔ ایک ہی جملے میں کئی جملوں کا نچوڑ پیش کرنے کی دھن میں بعض قاری ان کی تحریروں میں حبس ہی حبس محسوس کرتے ہیں۔ ایک طرف اصطلاحات کے بے ہنگم دباؤ کے نتیجے میں ان کی عبارتوں میں انقباض کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، دوسرے اسماء صفات کی بھرمار حامدی کاشمیری کے معاف ضمیر کی ادائیگی کو چمکانے کے بجائے اور بوجھل بنا دیتی ہے۔ دراصل حامدی کو کم سے کم میں زیادہ سے زیادہ مواد ٹھوسنے کی اپنی عادت پر قدغن لگانے کی ضرورت ہے۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ مہولہ بالا وضاحتیں بری طرح تکرار سے دوچار ہوئی ہیں۔ یہی نہیں، بلکہ صراحت تعبیرات کے انبوہ کثیر میں گم ہو گئی ہیں۔ یہ پتہ لگانا مشکل ہے کہ خود حامدی صاحب کے ذہن میں ان کا بنیادی موقف اور بنیادی تصور کیا ہے، جسے
وہ مختلف لفظوں کے توسط سے متعارف کرانا چاہتے ہیں، کہیں بڑ بولے پن کا گمان ہوتا ہے، کہیں اگر دعویٰ قائم بھی ہوتا ہے تو دوسرے ہی لمحے ایک نئی ضد اس کے پہلو بپہلو سر اٹھانے لگتی ہے۔ مثلاً یہ کہ اکتشافی تنقید کے وہی بنیاد گزار ہیں، اور اس نوع کی تنقید اردو ہی کیا یورپی زبانوں میں بھی ناپید ہے۔ اگر اکتشافی تنقید سے حامدی کی مراد ایپوکلیٹک تنقید ہے تو ہمیں یقیناً یہ ماننے میں کوئی تامل نہیں ہونا چاہیے کہ اس نوع کی تنقید کا سراغ مشرق تو کیا مغرب میں بھی نہیں ملتا۔ البتہ اس اکتشافی ادب سے تو ہم تھوڑا بہت واقف ہیں، جس کی جڑیں عہد نامہ جدید تک پھیلی ہوئی ہیں۔ اس نوع کی ادب کی ایک نمایاں خصوصیت اس کا پیغمبرانہ وصف ہوتا ہے۔ بنی نوع انسان کے لیے جو ایک ہدایت نامے کا حکم بھی رکھتا ہے، اور جو تحریر نہیں کیا جاتا بلکہ نازل ہوتا ہے، اسی لیے نیک و بد اور تغیر و تخریب کی پیشن گوئی بھی ان بشارتی کلمات کا ایک اہم حصہ ہوتی ہے۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا کسی ایسی تنقید کا تصور ممکن ہے جسے مطالعے کے بجائے نزول و صدور کا نام دیا جا سکے؟ اگر حامدی کے لفظوں میں شعری تجربے کی کلیت کا ادراک کرنا یا کرانا ہی تنقید کا خاص مقصد ہے یا ہونا چاہیے، تو کیا شعری تجربے کی کلیت یا ٹوٹلیٹی آف پوئیٹک ایکسپیرینس کے درک کا ذریعہ صرف اکتشاف ہے؟ یعنی کسی ادبی تخلیق کی کلیت یا ادبی تجربے کی کلیت کا ادراک حاصل نہیں ہوتا بلکہ اس کا کشف ہوتا ہے۔ ہم بخوبی جانتے ہیں کہ عمل کشف ایک محدود تر مہلت زمان کو محیط ہوتا ہے۔ کشف چونکہ ارادے سے بالا اور شعور سے پرے محض ہونے کا عمل ہے، لہٰذا حامدی کا یہ دعویٰ کہ شعری تجربے کی کلیت کے ادراک کا دوسرا نام اکتشافی تجزیہ کاری ہے، تناقض کا حکم رکھتا ہے۔ اگر ان کا عمل نقد اکتشافی ہے، پھر تجزیہ کاری اس کے مقصد میں کیسے شامل ہو سکتی ہے؟ جیسا کہ عرض کیا جا چکا ہے، کشف ہونے یا دوسرے لفظوں میں القا ہونے کے عمل کو ایک ایسے خفیف اور مہین تاثر سے تعبیر کیا جا سکتا ہے جو محیط ہوتا ہے ایک محدود تر مہلت زمان کو، جبکہ تنقید کا عمل بڑی حد تک اپنی بیشتر صورتوں میں شعور کا عمل ہے، اور شعور زندگی کے گہرے اور متنوع تجربات اور علم کی بنیاد پر بلوغت کی منزلوں تک پہنچتا ہے۔ اس معنی میں تنقید ایک وسیع تر آگہی کے پس منظر کی متقاضی ہوتی ہے، اگر شبہات کو رد کرتی ہے تو بہت سے نئے شبہات بھی قائم کر دیتی ہے، کیونکہ علم کا کام تعصبات رفع کرنا ہی نہیں ہوتا، نت نئے تعصبات کی گنجائشیں فراہم کرنا بھی ہوتا ہے۔ علم محض ذات کائنات اور ما بعد الطبیعیات کے متنوع مسائل و موضوعات کے عرفان کا نام ہی نہیں ہے، ایک مقام پر پہنچ کر ہمارے جہل کا عرفان بھی ہے۔ تنقید کئی صبر آزما مراحل کے بعد علم اور جہل دونوں کا عرفان بخشتا ہے۔ متن کی لسانی ساخت کی اہمیت، حامدی نے اپنے مطالعے میں بار بار متن کی لسانی ساخت پر خاص اہمیت کے ساتھ اصرار کیا ہے۔ ابھی کل ہی کی بات ہے کہ نیو کرٹیسزم کے علم برداروں نے غیر مطالعہ یا قرتے بغور تصور پر ان معنوں میں تاکید کی تھی کہ اس صورت ہی سے کسی شعری متن کا بالتفصیل تجزیہ ممکن ہے۔ ان نقادوں نے معنویات کے تحت لفظوں کے معانی اور معانی کی تبدیل شدہ صورتوں پر گہرا غور و خوض کیا تھا، اور الفاظ و اشیاء، زبان، خیال اور کردار، بیہیویئر کے مابین رشتوں کو بھی مسئلہ بنایا تھا کہ کس طرح الفاظ ویوہار پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ان کے نزدیک آئیڈیاز کے مقابلے نظم کی کنکریٹ خصوصیات زیادہ توجہ طلب تھی، اور نظم کی منفوذی سطح اس کی احتساسی خصوصیات اور امیجری کی گنجانیت کا مطالعہ ایک نہج پر
تخلیقی تجربے کی یافت کے مماثل تھا۔ حامدی نے اقبال اور غالب کے دیباچے میں کچھ اس قسم کی باتیں دہرائی ہیں۔ وہ لکھتے ہیں، میں تکمیل یافتہ تخلیق کو ایک آزاد، خود مختار اور نامیاتی وجود کے مترادف گردانتا ہوں، اور اس کی شعری اہمیت کو دریافت کرنے کے لیے اسی پر انحصار رکھتا ہوں۔ میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ تخلیق کے اجزائے ترکیبی، مثلاً پیکر، علامت اور صوتی اثرات سے تشکیل پانے والی حیات میں تجربے کی نمو پذیری کے عمل کی شناخت کروں، تاکہ میرے نزدیک تخلیق کی فنی عظمت کا تعین اس کے معنوی وقت کے بغیر ممکن نہیں۔ ہر بڑی تخلیق معنوی وقت سے متصف ہوتی ہے۔ اکتشافی تنقید ایک ترکیبی صورت۔ حامدی اکتشافی تنقید کی شعریات میں یہ لکھتے ہوئے کہ اس طریقے تجزیہ کی شروعات انہوں نے اپنی تصنیف اقبال اور غالب سے کی ہے۔ آگے چل کر معنوی وقت کے اس تصور کو وہ یہ کہہ کر خود ہی رد کر دیتے ہیں کہ متن شعری تجربے سے نہ کہ معنی سے سروکار رکھتا ہے۔ وہ جب یہ کہتے ہیں کہ متن آوازوں، پیکروں، جذبوں اور خاموشیوں سے گہرے طور پر جڑا ہوتا ہے، تو ہمارا ذہن آوازوں کے حوالوں سے، اسلوبیاتی نقادوں، پیکروں کے حوالے سے جدیدیت پسندوں اور امیجسٹ علمبرداروں کی تھیوریوں، جذبوں کے حوالے سے رومانویوں کے پوئٹری از ایموشنز ریکلیکٹڈ ان ٹرانکویلٹی کے تصور کی طرف فوراً منعطف ہو جاتا ہے۔ اس عبارت میں اگر کوئی نئی بات ہے تو یہ ہے، خاموشیوں کا حوالہ۔ حامدی نے دراصل خاموشیوں والا تصور پیرے معاشرے جیسے نو مارکسسٹ سے اخذ کیا ہے۔ معاشرے متن میں جہاں تہاں واقع سائلنسز میں اس مواد کو دبا چھپا ہوا پاتا ہے جو بظاہر انسیب یعنی انکہا رہ گیا ہے، اس طرح وہ متن کے ساتھ ہی تحت المتن کا تصور بھی فراہم کرتا ہے جو قطعاً نیا ہے۔ حامدی نے اپنے غیر مشروط، کشادہ اور آزاد ذہن کا بھی حوالہ دیا ہے، جس کے باعث تنقید کو نظریاتی گراباری سے نجات حاصل ہوئی ہے۔ شعر کے اسرار یا جادو یا مسٹک ایلیمنٹ کے تعلق سے نہ صرف لارمے اور دیگر علامت پسندوں نے 19ویں صدی کے نصف آخر میں کئی مباحث چھیڑے تھے، بلکہ ان سے پہلے کالرج نے بایوگرافیا لٹریا میں سسپنسز آف ڈسبلیف میں کا جو تصور پیش کیا تھا، اس کے پیچھے بھی رد تعقل یا تخیلی فضا اور اسرار کا تصور کار فرما ہے۔ کالرج نے شاعری کے مضمرات میں جادو ہی نہیں، اس کے حسن اور قوت کو بھی ترجیحی منصب عطا کیا ہے، بلکہ انہیں ایک ایسے طریقہ کار کا نام بھی دیا ہے جسے وحدت جویانہ عمل سے تعبیر کیا جا سکتا ہے، اور یہی وہ عمل ہے جو متخیلہ کے ساتھ وابستہ ہے۔ متن کی لسانی ساخت کی مرکزی حیثیت کو نہ صرف جدیدیت پسندوں نے بلکہ روسی حیات پسندوں نے بھی تسلیم کیا ہے۔ حامدی لسانی ساخت کے بعد تشکیلیت کو بھی مرکزی حیثیت تفویض کرتے ہیں۔ ظاہر ہے مرکزی اہمیت کسی ایک امر ہی کو دی جا سکتی ہے، یہاں بھی خلط مبحث اور ضد کا پہلو برآمد ہوتا ہے۔ تکرار، تضاد، ذہنی الجھاؤ، زولدہ بیانی اور گنجانیت، مختلف اور انفراد کی جستجو کا دوسرا نام حامدی کی تنقید ہے۔ باوجود اس کے، حامدی ایک ایسے دقت پسند نقاد کا درجہ رکھتے ہیں جنہیں اپنے علم، اپنے ذوق اور اپنی ذاتی تخلیقی تجربے پر پختہ اعتماد ہے، جو چیزوں کا درک ہی نہیں امتیاز کی ایک بہترین فہم بھی رکھتے ہیں۔ ان کی نظر اور ان کے نظریہ اطلاق کی اپنی اہمیت اور اپنی معنویت ہے۔ اخیر میں مجموعی طور پر یہ کہا جا سکتا ہے، حامدی کاشمیری کا شمار جدیدیت کے نظریہ سازوں میں کیا جاتا ہے، لیکن گزشتہ 20-25 برسوں سے وہ اپنی قائم کردہ تھیوری کا اطلاق اردو ادب پر کر رہے ہیں۔ اسی تھیوری کو انہوں نے اکتشافی تنقید کا نام دیا ہے۔
حامدی کاشمیری عموماً عام ڈگر سے ہٹ کر چلنے کے عادی ہیں۔ ان کی تنقیدی تھیوری کے خاص اور بنیادی نکات حسب ذیل ہیں۔ ان کی تنقید کا مقصود تخلیق کے اس جوہر کی تلاش ہے جو کسی بھی فن پارے میں بے حد مخفی اور بے حد اسرار آگی ہوتا ہے۔ اس اسرار یا جادو کو قاری تک منتقل کرنا تنقید کا اولین مقصد ہے۔ شاعری خود ایک طلسم کارانہ تخلیقی فن ہے۔ شاعر لفظ اور پیکر کے علامتی برتاؤ سے تجربات کے طلسم کدے کی تخلیق کرتا ہے۔ نقاد اپنی نازک حیرت، بصیرت، لسانی شعور اور گہرے ادراک سے کام لے کر ان طلسم کدوں کے جادوئی دروازوں کو کھولتا ہے اور اسراری جلووں کی شناخت کرتا ہے۔ شعری تجربے کی کلیت کا ادراک کرنے کا ہی واحد طریقہ ہے جس کا دوسرا نام اکتشافی تجزیہ کاری ہے۔ اس تھیوری کے تحت متن کی لسانی ساخت کی حیثیت مرکزی ہے۔ تخلیق کسی معنی یا خیال کی ترسیل نہیں کرتی، یہ ایک امکان خیز تخیلی فضا کی تشکیل کرتی ہے۔ تخلیقی تجزیہ کاری ایک فرضی صورتحال کو دریافت کرتی ہے، یہ الفاظ کے داخلی عمل، اس کے رموزی تجربے میں شرکت کا عمل جو آہستہ آہستہ منکشف ہوتا ہے۔